जी, मैं हूँ ज़ुल्फ़िकार गुरामानी। आज संडे था और संडे होने के बावजूद सेनेट का इजलास सेनेटर्स को भी परेशान कर गया कि ऐसी क्या बात थी कि सेनेट का जो इजलास है इतवार के दिन भी सेनेट का इजलास तलब किया गया है। रात से ही सेनेट के जो मुलाज़मीन हैं उनको पैगाम चला गया था कि कल जी आप हर सूरत में सेनेट के अंदर मौजूद होंगे। तो कल से ही ये चीज़ आ रही थी कि क्या वजह है कि सेनेट का इजलास बुलाया जा रहा है। वैसे नायब वज़ीर आज़म जो है चाइना के वो आने थे, तो रेड ज़ोन के अंदर एक सिक्योरिटी के हवाले से मुख्तलिफ प्लान मौजूद था उस हवाले से। तो वैसे भी ये कहा जा रहा था कि शायद जो रेड ज़ोन के अंदर सिक्योरिटी के मामलात हैं, वो मामलात देखे जा रहे हैं और साथ में इलेक्शन कमीशन ने भी ये फिर प्रेस रिलीज़ जारी कर दी कि जी 31 जुलाई और पहली जो तारीख है यानी 1 अगस्त उस पे इजलास यानी कि जो इलेक्शन कमीशन के अपने इजलास जो हैं वो जारी रहेंगे, यानी उन्होंने तातील का जो ऐलान है वो नहीं किया था। तो एक रेड जोन के अंदर जो सूरत हाल थी वो तो थी, लेकिन सेनेटर्स जो थे वो परेशान थे कि ऐसी क्या सूरत हाल है कि भाई अतवार के दिन इजलास बुलाने का क्या मकसद है। तो अतवार के दिन जब वो पहुंचे तो अतवार के दिन पीपल्स पार्टी के शहादत ऐवान ने एक सेनेट के अंदर बिल पेश कर दिया। बिल जो था बुनियादी तौर पे इंतहा पसंदी की रोकथाम का 2023 का ये बिल, ये टाइटल ये था बिल के हवाले से, लेकिन ये बिल अभी पेश होना ही था। तो सवाल ये उठा कि पीपल्स पार्टी ऐसा बिल क्यों पेश करने जा रही है। शहादत ऐवान जो थे वो पीपल्स पार्टी से उनका ताल्लुक था, सेनेटर थे, उन्होंने ये बिल पेश कर दिया। तो सेनेटर्स तो पहले ये हैरान हुए, सेनेटर्स ने ये खिताब करना शुरू कर दिया कि जी आज अतवार और फिर अतवार के दिन इजलास का बुलाना, फिर जो बिल है जब वो बिल पेश किया जा रहा है तो बिल में ये भी नहीं बताया जा रहा कि भाई आपको बिल दे के जाएँ कि ये पढ़ें, या इससे पहले जो तरीक़ेकार होता है कि कमेटी में बिल जाएगा, कमेटी के बाद जो है वो कौमी असम्बली या फिर सेनेट में आता है। ये डायरेक्ट सेनेट में आ गया और डायरेक्ट जो है पीपल्स पार्टी के शहादत ऐवान साहब जो हैं वो बिल पेश कर रहे हैं, मंजूर भी करवा रहे हैं। यानी तरीक़ेकार ऐसा लगा कि बिल्कुल ऐसा तरीका है कि किसी को कुछ पता न चले और बिल मंजूर हो जाए। लेकिन सेनेटर शेरी रहमान साहिबा जो कि बाद में उठी, उन्होंने खिताब भी किया और ऐसा लगा कि शायद वो भी हिमायत भी कर रही है और हिमायत नहीं भी कर रही, लेकिन उन्होंने तजवीज़ दी कि ऐसी कोई उजलत नहीं है, हो सकता है ये बिल जो है पेश किया गया है, लेकिन अभी टाइम है कि इसे कमेटी के अंदर बिल को भेज दिया जाए। तो इस पे सेनेट के जो चेयरमैन थे सादिक संजरानी साहब, सादिक संजरानी ने अपनी, एक तो अतवार के दिन इजलास क्यों बुलाया गया, तो ज़ाहिर-सी बात है कि ये सेनेट के चेयरमैन से ही सवाल होता था। तो सेनेट के चेयरमैन ने फिर अपनी वजूहात बता दी कि जी बुनियादी तौर पे ये इसीलिए बुलाया गया सेनेट का कि सेनेट के जो दिन होते हैं वो मुकम्मल करने होते हैं। लेकिन इसमें कहीं पर भी इंटेंशन ये नहीं था कि हम अतवार को इजलास बुला के और अतवार के दिन ऐसा बिल पेश करने जा रहे हैं जिससे शायद हम ऐसा तासुर हो कि हम सेनेटर्स को भी ये पता नहीं लगने दे रहे कि जी हम ऐसा कोई बिल पेश करने जा रहे हैं। हकीकत ये है सादिक सजरानी के मुताबिक कि हम अपने जो दिन थे सेनेट के वो पूरे करने जा रहे थे। लेकिन बहरहाल सवाल तो है ना कि ऐसी क्या उजलत थी कि अतवार के दिन इजलास बुला के और फिर दिन पूरे करने, और वो भी अतवार के दिन। और साथ में ये कि देखें कौमी असम्बली के अंदर जाएँ तो कौमी असम्बली ने इससे पहले एक दिन में 29 बिल मंजूर कर लिए। लेकिन बुनियादी तौर पे सवाल ये है कि जब हम सेनेट के इजलास के अंदर आज गए तो हैरत ये थी, यानी कल के इजलास को भी और एक दिन पहले के इजलास यानी आर्मी एक्ट जब मंजूर हुआ था तो पीटीआई के जो वहाँ पे सेनेटर्स मौजूद थे, यानी उन्होंने बाइकआउट नहीं किया। जब बिल पेश हुआ तो मियाँ रज़ा रब्बानी जो पीपल्स पार्टी से ताल्लुक़ रखते थे, फिर ताहिर बिज़न जो बलूचिस्तान से ताल्लुक़ रखते थे, नेशनल पार्टी से उनका ताल्लुक़ है, उन्होंने बाइकआउट किया कि जी ये क्या तरीका है, ये तो मुकम्मल तौर पे तारीख़ में हम एक स्याह बाब का इज़ाफ़ा करने जा रहे हैं, तो ये आप क्या कर रहे हैं? और उन्होंने फिर वॉकआउट भी किया रज़ा रब्बानी साहब ने। लेकिन पीटीआई के किसी सेनेटर ने वॉकआउट नहीं किया। यानी कि जो इमरान खान हैं, इमरान खान ने फिर उस पे नोटिस लिया है, शोकॉज़ नोटिस भेजे हैं और
سینیٹرز جو تھے وہ وہاں بیٹھے ہوئے تھے اور ان کو کچھ پتہ نہیں تھا. تو اس کا مقصد یہ ہے کہ وہ اس ساری صورتحال کے اندر بخوبی آگاہ تھے، اور بخوبی آگاہ اگر نہیں بھی ہوتے تو جب میاں رضا ربانی واک آؤٹ کر رہے ہیں، میاں رضا ربانی اٹھ کے سارے اس پوائنٹس کے اندر بات کر رہے ہیں، تو پھر سینٹ کے جو پی ٹی آئی کے ممبران ہیں پھر ان کو کیا مطلب، ان کو کیا سمجھ نہیں آ رہی تھی. یہ عمران خان کے لیے بھی پریشانی کا باعث تھی. لیکن جب آج بل پیش ہوا تو آج عرفان صدیقی یعنی مسلم لیگ نواز سے ان کا تعلق ہے، وہ بھی اس پہ حیران تھے، ان کا خطاب بھی اس قسم کا تھا. تو یعنی کہ جو مسلم لیگ نواز کے سینیٹر تھے وہ بھی پریشان، پیپلز پارٹی کے سینیٹر جو تھے وہ بھی پریشان کہ یہ کس قسم کا بل آ گیا ہے. اتحادی یعنی کامران مرتضیٰ صاحب جن کا تعلق جے یو آئی سے، وہ بھی پریشان. اور ساتھ میں اگر کل کے بل کو ملا لیا جائے تو اپوزیشن والے یعنی کہ پی ٹی آئی والے وہ بیٹھے ہوئے ہیں، عمران خان پریشان. تو اس قسم کی کیا صورتحال تھی، یا اس قسم کی یعنی اس ساری صورتحال کے اندر آپ کیا کہہ سکتے ہیں کہ جو سینٹ کے چیئرمین نے وضاحت دی ہے کہ ہم اس بل کو ڈراپ کرتے ہیں، یعنی حکومت کرے نہ کرے ہم اس بل کو ڈراپ کرتے ہیں. لیکن جو اجلاس بلانے کا مقصد تھا وہ صرف دن پورے کرنے تھے. تو کیا یہ سرٹیفکیشن کافی ہے کہ سینٹ کے چیئرمین نے یہ کہہ دیا کہ بھئی ہم تو دن پورے کرنے جا رہے تھے؟ لیکن حقیقت یہ تھی کہ اس طرح کے تو بل آ رہے تھے جس سے جو سینیٹرز تھے ان کو بھی پتہ نہیں لگ رہا تھا. لیکن جو سینیٹرز تھے وہ یعنی ایسے کیسے ہو سکتا ہے کہ میاں نواز شریف صاحب کی پارٹی کو کچھ پتہ نہ ہو اور سینٹ کے اندر بل جا رہا ہے؟ یعنی ایسے کیسے ہو سکتا ہے کہ شہادت ایوان صاحب پیپلز پارٹی کے سینیٹر ہیں، وہ بل پیش کر رہے ہیں اور پیپلز پارٹی کو کچھ پتہ نہ ہو؟ ایسے کیسے ہو سکتا ہے کہ پی ٹی آئی کے سینیٹرز بیٹھے رہیں، احتجاج بھی نہ کریں اور سینٹ سے بل منظور ہوتے رہیں، اور پھر پی ٹی آئی کے ممبران کو پتہ نہ ہو؟ ایسے کیسے ہو سکتا ہے کہ سینٹ کے جو چیئرمین ہیں، چیئرمین اتوار کے دن اجلاس طلب کرے، ایجنڈا موجود ہو اور ایجنڈا کے بعد کہے کہ ہم تو اپنے دن پورے کرنے جا رہے تھے، ہمیں کوئی بھی اس طرح کا انٹینشن نہیں تھا کہ ایسا بل، یعنی بل پہ اعتراض ایک الگ چیز ہے، یعنی بل پہ اعتراض ایسی الگ چیز ہے جو پی ٹی آئی کا موقف ہے. پی ٹی آئی کے موقف کو چھوڑیں، آپ کامران مرتضیٰ صاحب کا تعلق جے یو آئی سے ہے، اور جو پیپلز پارٹی کے جو وہاں پہ موجود تھے سینیٹر شہری رحمان نے بھی کہا کہ بل جو ہے ہم کمیٹی میں بھیج سکتے ہیں. عرفان صدیقی صاحب کا تعلق جو ہے وہ مسلم لیگ نواز سے ہے. تو ان کا جو ان کی جو صورتحال تھی وہ آخرکار وہ بھی اس سارے بل کے اندر پریشان تھے کہ ایسا بل جو ہے آپ کیوں پیش کرنے جا رہے ہیں. یعنی یہ بل جو آج آپ نے پیش کر دیا یہ بنیادی طور پہ کل کسی کے بھی گلے پڑ سکتا ہے. لیکن جو ظاہر سی بات ہے کہ پی ٹی آئی کے جو تھے، پی ٹی آئی کے جو سینیٹرز تھے ان کا یہ کہنا تھا، یعنی کہ جو ڈاکٹر محمد جو وہاں پہ موجود تھے پی ٹی آئی سے ان کا تعلق تھا، ان کا یہ کہنا تھا کہ یہ اصل میں لکھنے کی غلطی ہو گئی، یہ تحریک انصاف پہ پابندی کا بل بنانا چاہ رہے تھے لیکن پھر انہوں نے یہ انتہا پسندی کی روک تھام کا بل بنا دیا. تو ان کا یہ تھا کہ جو بھی ترامیم اس کے اندر لائی جا رہی ہیں بنیادی طور پہ یہ تحریک انصاف کو بین کرنے جا رہے ہیں، تحریک انصاف کے عمران خان کو بین کرنے جا رہے ہیں. اور باقی جو سینیٹرز تھے ان کا کہنا تھا کہ جی کل کسی کے بھی گلے پڑ سکتا ہے. تو حیرت کی بات یہ تھی کہ اتوار کا دن تھا اور دھڑا دھڑ بل جو ہے وہ قومی اسمبلی سے سینٹ سے منظور کیے جا رہے ہیں، اور سینیٹرز پریشان ہیں کہ ان کو نہ بل دیے جا رہے ہیں اور نہ ہی کمیٹی میں بل جا رہے ہیں. اور ساتھ میں یہ کہ کبھی عمران خان جیسے جو یعنی کہ پارٹی کے ہیڈ ہے وہ پریشان ہو جاتے ہیں کہ میرے سینیٹرز بیٹھے کیوں تھے، انہوں نے احتجاج کیوں نہیں کیا. اور جو رضا ربانی صاحب تھے وہ احتجاج کر رہے ہیں، پیپلز پارٹی کے طاہر بزنجو صاحب نیشنل پارٹی کے وہ احتجاج کر رہے ہیں. اور کبھی ایسی صورتحال کہ عرفان صدیقی صاحب وہ احتجاج کرتے ہوئے نظر آ رہے ہیں تقریر کی صورت میں، پیپلز پارٹی کے لوگ اور جے یو آئی کے لوگ وہ احتجاج کرتے ہوئے نظر آ رہے ہیں. ان کو یہ پریشانی ہے کہ بھئی بل کہاں سے آ گیا ہے. تو یہ اس طرح کے شکوک و شبہات بھی جنم لیتے ہیں کہ جی یہ پھر ہو سکتا ہے کہ ہمیں پتہ نہ ہو لیکن ہمارے لیڈران کو پتہ ہو کہ یہ بل کہاں سے آ رہا ہے اور کیوں آ رہا ہے. لیکن پیپلز پارٹی کے شہادت ایوان نے یہ بل پیش کیا اور پھر بل سینٹ کے چیئرمین نے اپنی وضاحت دینے کے بعد کہ اتوار کو ہم نے یہ اجلاس کیوں طلب کیا، اس کے بعد سینٹ کے چیئرمین صادق سنجرانی نے یہ بل ڈراپ کر دیا. بنایا گیا تھا. میں کلیریفیکیشن اس لیے دے دوں کہ یہ میڈیا پہ میں نے دیکھا حیدری صاحب جیسے سینئر فارمر ڈپٹی چیئرمین سینیٹر نے یہ کہا کہ آج آپ نے سیشن ویسے بلایا اس بل کے لیے بالکل نہیں تھا. سیشن اس لیے
कि 2 दिन से 3 दिन हो जाए, जो 3 दिन काउंट नहीं होते, सारे पार्लिमानी लीडर्स थे, उस पर डिसीजन हुआ था। अब मेरी गुजारिश है कि आप सब चूंकि